السلام علیکم، کیا حال ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور آج کا ولاگ کرتا ہوں شروع۔ ولاگ آج یہ ہے کہ ہم جا رہے ہیں بھونیشا، اور بھونیشا اس لیے جا رہے ہیں کہ ایک تو 8:30 کا ٹائم ہو گیا ہے، اور کام یہ ہے کہ اس کا کام ہے، یہ دیکھیں جی اس بچے کا کام ہے، کیونکہ انہوں نے یہ بیگ یہ ٹھیک کروانا ہے۔ انہوں نے خیال ہوتا ہے یہ نیا لے لیں، اور اس کے بعد اس میں کچھ چیزیں ہیں وہ بھی ٹھیک کروانی ہیں، اور یہ صبح اسکول بھی جانا ہے میاں صاحب اور انہوں نے، اور 8:30 کا ٹائم ہو چکا ہے جناب۔ 8:30 کا جانا نہیں چاہیے اس ٹائم، اور پھر بھی مجبوری ہے جناب، یہ کیوں جا رہے ہیں؟ چلیں جی، چلتے ہیں جی، پھر ادھر جا کے ہم کچھ بات کریں گے باقی۔ اللہ، یہ بھون شاہ میں آ گئے ہیں جناب، پیزا والے کو لاتے آ گئے ہیں۔ تصویریں تو کلانی بنانی ہیں، بن جانی ہیں، دیکھ لو چار کتنی دیر تک ہو جائے گا؟ بعد 5 منٹ لاؤ، منٹ مارو چلیے دکان صحیح نہیں پھر گئی، پیچھے صحیح نہیں، پیچھے صحیح اور کاٹتے بنائی ہے، ہم آ گئے جناب پیزے ہٹ پہ، مینو دیتا نا سمجھ دس آ جاؤ جی، اتنے اتنے آ جاؤ، اج بغیر سالن تو پیزا کھانا آ گئے جی، ہاں جی بغیر سالن تو روٹی، ہاں جی پتہ نہیں جی کی بننا ہے، نہیں آ رہے چلے جی، یہ جو بیٹھے جی وہ بابا کہہ رہے سالن نال دیں گے جی، پڑھا لگا کہ سالن نال دے سالن روٹی دینا، اور لڑکا وہ بچہ اچھا مار ہے، اب
چلو جی جی ہمارا ایک کسٹمر جی اتر گیا جناب، چلیے جائیے مڑ جی گھر پہنچ گئے ہیں اور کافی کام تھا وہ کیا ہم نے، کھایا پیا اور کھایا پیا ہم نے جی، بلو کم کیا ہے اتنا کہ بلو کم کیا ہم نے، زیادہ ہو گئے کھانے میں جانے جانا آپ موسا رکھنی ہے جی، چلیں جی جی موٹر سائیکل مارا جی، چلو جی کیا بنتا چلیں جی گھر پہنچ گئے ہیں اور بلاک کرتے ہیں جی انتخاب ختم، اور ان شاء اللہ صبح پھر بات ہوگی، ابھی گھر جاتے ہیں جی، ابھی جا کے ابھی سونے کا وقت تھوڑی دیر میچ دیکھیں گے جی، پھر آرام سکون سے سوئیں گے جی ان شاء اللہ، آپ بھی ہمیں لائک کیا کریں سبسکرائب کیا کریں یار، ہم اتنا کرتے ہیں لیکن آپ نہیں کچھ کرتے، کچھ کیا کریں لائک کیا کریں سبسکرائب کیا کریں، تو یہی تھا میرا کھانا پینا، آج ہم آج ہم نے انجوائے کیا تھوڑا سا اور اسپیشل کرتے ہاں اسپیشل کریں گے ان شاء اللہ، اب ہمیں چھٹی ہوں گی نا گرمی کو چھٹی ہوں گی تو ہم اسپیشل کوئی ویڈیو ایسے بنائیں گے کریں گے، وہ پلان کریں گے ان شاء اللہ، پلان کریں گے ہم تھوڑا سا اور پھر ہم ان شاء اللہ آپ کو بتائیں گے کس طرح ہم نے کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور چلیں جی اللہ حافظ، پھر ملتے ہیں صبح ان شاء اللہ، اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔